گاڑی بتا کیسے بتائے گا، گھر بتا کیسے بتائے گا، صحن بتا کیسے بتائے گا، کھڑکی بتا کیسے بتائے گا، چھت بتا کیسے بتائے گا، آنا بتا کیسے بتائے گا، جانا بتا کیسے بتائے گا، گفتگو بتا کیسے بتائے گا، جستجو بتا کیسے بتائے گا، اعتبار بتا کیسے بتائے گا، کردار بتا کیسے بتائے گا، ایمان بتا ایمان بتا، جستجو بتا عظمت بتا، اندر بتا نور بتا، تنویر بتا شان بتا، بابا اٹھنا بتا بیٹھنا بتا، تہجد بتا وظیفہ بتا، نکاح بتا چلنا بتا بیٹھنا بتا، کھانا بتا پینا بتا کیسے بتائے گا، بتانے کے لیے تجھے ذاتی لانا پڑے گا، بتانے کے لیے تجھے سلسلہ لانا پڑے گا، شیخ الحدیث بتائے گا، مفسر بتائے گا، محدث بتائے گا، فقیہ بتائے گا، کون بتائے گا؟ وہ کہتے ہیں بتانے کے لیے مجھے کسی کے دروازے پہ جانا پڑے گا، وہ دروازہ کس کا ہے، وہ کھڑکی کس کی ہے، وہ بتانے والے کو ہے، وہ کہتے ہیں جب وجود پوچھوں گا، سجود پوچھوں گا، قعود پوچھوں گا، گفتگو پوچھوں گا، ادوار پوچھوں گا، جستجو پوچھوں گا،